السلام عليكم، نيو توبيك کے ساتھ حاضر ہوں. فائن نمبر آف اسٹیپس ان اسٹیئر کیس اینڈ ڈسٹینس فرام وال، یعنی وال سے اسٹیئر کیس کا فاصلہ کتنا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی ہمارا فرسٹ اسٹیپ جو ہے کون سی جگہ سے اسٹارٹ ہونا چاہیے. تو ہم آج کی ویڈیو میں یہ فائن کرتے ہیں، فائن نمبر آف اسٹیپس اینڈ اٹس پوزیشن، یعنی وال سے کتنے فاصلے پر ہوگا ہمارے پاس اسٹارٹنگ پوائنٹ کتنا ہے، اسٹارٹنگ پوائنٹ کون سی جگہ میں ہے یہ فائنڈ کرنا ہے. فرض کہ ہمارے پاس ایک اسٹیئر کیس ہے، یہ ہمارے پاس اسٹیئر کیس ہے. ٹھیک ہے، یہ دیوار سے فاصلے ہیں نیچے اور اوپر جو ہے وہ ہائٹ آف وال شو کرتے ہیں، جو ورٹیکل ڈسٹینس ہے. تو یہ ہم ایچ سے ڈینو کریں گے اور ایچ میں ایک اسٹیپ الگ الگ بناتا ہوں. اس کا جو ورٹیکل حصہ ہے اس کو رائزر کہتے ہیں، اور جس جگہ پر ہم فاؤ رکھتے ہیں اس کو ٹریڈ کہتے ہیں. ہم ٹی سے ڈینو کر دیں. ٹھیک ہے، رائزر اور ٹریڈ. نارمل رائزر 6 انچ ہے ہمارے ساتھ، اور اس نارمل سائز ٹریڈ کا جو ہے وہ 12 انچ عام استعمال ہوتا ہے. باقی اس پر سائٹ ڈپینڈ کرتا ہے، سائٹ لوکیشن پر. فرض کا ہمارے ساتھ رائزر ہے 6 انچ یا 0.5 فٹ، دونوں ایک چیز ہے، 6 انچ یا 0.5 فٹ. اور ٹریڈ ہمارے ساتھ ہے جو ہم ٹی سے ڈینو کرتے ہیں وہ ہے 12 انچ یا 0 یا 1 فٹ، 12 انچ یا 1 فٹ، یہ ہمارے ساتھ ٹریڈ ہوگا. ٹھیک ہے، تو ہائٹ آف وال ہے ہمارے ساتھ، فرض کا ہائٹ آف وال ہمارے پاس ایچ ہے 10 فٹ. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل 10 فٹ ہے ہمارے ساتھ، اور یہ رائزر اور ٹریڈ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو اسے ہم فرسٹ آف آل یہ فائنڈ کریں گے کہ ہمارے پاس کتنے اسٹیپس ہو گئے اس فلیٹ میں، ایک فلیٹ میں کتنے اسٹیپ ہو گئے، واٹ کا اتنا ہائٹ ہو. اور تو ہمارے ساتھ نمبر آف اسٹیپ برابر ہے ہائٹ آف وال ڈیوائڈ بائی رائزر، یعنی ایچ بائی آر. ٹھیک ہے، ہمارے پاس ہائٹ آف وال 10 ہے اور رائزر جو ہے وہ 6 انچ یا 0.5 فٹ. تو یہ ہمارے ساتھ آ گیا 20 اسٹیپس. ٹھیک ہے، نمبر آف اسٹیپس کتنے ہیں 20، اور اس کا لوکیشن مطلب وال سے ہمارا پاس اسٹیپ کتنے فاصلے پر ہے. ٹھیک ہے، ہوریزنٹل جو ڈسٹینس ہے، پوزیشن آف اسٹیپس یعنی وال سے ڈسٹینس فرام وال، وال سے کتنے فاصلے پر ہم اسٹارٹنگ کریں گے. تو یہ ہمارے ساتھ برابر ہے ڈسٹینس فرام وال. ٹھیک ہے، تو ڈسٹینس فرام وال ہمارے ساتھ برابر ہے ڈسٹینس فرام وال نمبر آف اسٹیپس ملٹی پلائی بائی ٹریڈ، ٹریڈ کا جو لینتھ ہے، ٹریڈ کا جو سائز ہے 12 انچ ملٹی پلائی بائی نمبر آف اسٹیپس. ٹوٹل اسٹیپس یہ ڈیپ ڈسٹینس ہے، وہ ہم فائنڈ کرنا ہے کہ یہ ہوریزنٹل ڈسٹینس کتنا ہوگا. ٹھیک ہے، وال سے اور فرسٹ اسٹیپ سے. تو یہ ہمارے ساتھ برابر ہے نمبر آف اسٹیپس ملٹی پلائی بائی ٹریڈ. نمبر آف اسٹیپس ہمارے ساتھ 20 اسٹیپس ہیں اور ٹریڈ ہمارے ساتھ ہے 1 فٹ. ٹھیک ہے، دونوں یونٹ کو ایک جیسا لکھنا چاہیے، مطلب دونوں کو فٹ میں یا دونوں کو انچز میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ضرب اور تقسیم کی ہر قسم صورت میں. تو ہمارے پاس اسٹارٹنگ پوائنٹ ہے 20 فٹ فرام وال. ٹھیک ہے، یعنی دیوار سے 20 فٹ کے فاصلے پر ہم اسٹارٹنگ کریں گے، اور جب اوپر 10 فٹ ہائٹ تک جائے گی تو انشاءاللہ 20 اسٹیپس اس میں آئیں گے کمپلیٹلی فرام وال. ٹھیک ہے، تو ہمارے آج کا ٹاپک، اگر کسی نے آج تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں، بہت بہت شکریہ. یہ ڈی ہو گیا 20 فٹ. ٹھیک ہے، اگر کسی کا کوئی کوشچن وغیرہ ہو تو کمنٹ میں ضرور لکھ دیجیے. ٹھیک ہے، کمنٹ میں ضرور لکھیں، اگر کسی کا کوئی بھی کوشچن ہو تو کمنٹ میں لازمی لکھیں. پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، اگر کسی نے آج تک سبسکرائب